أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم، إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. ترجمہ: آپ کہہ دیجئے کہ اگر ان کے کہنے کے مطابق اللہ کے شریک ہوتے تو صاحب عرش کی طرف کوئی راہ تو نکالتے، وہ تو ان کی بنائی باتوں سے کہیں اعلیٰ و ارفع ہے. ساتوں آسمان اور زمین اور جو کچھ ان میں ہے سب اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اور دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی تعریف کے گن نہ گاتی ہو، لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے. بے شک اللہ تحمل والا اور بخشنے والا ہے. معزز سامعین، آپ نے سورہ بنی اسرائیل کی 3 آیات کی تلاوت سنی اور ترجمہ بھی سماعت فرمایا. یہ آیات اپنے مفہوم اور مضمون کے اعتبار سے سابقہ آیات ہی کا تسلسل ہیں. پچھلی آیات جو کل کے درس میں ہمارے زیر مطالعہ تھیں، ان میں کچھ معاشرتی اور اخلاقی اصولوں کا تذکرہ تھا، اور ساتھ ہی شرک کی مذمت بھی کی گئی تھی، اور حکم دیا گیا تھا کہ انسان کو چاہیے کہ وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کا بندہ بن کر رہے، اپنی تمام امیدیں اسی کے ساتھ وابستہ کرے. اس کے ساتھ ہی ان کے ایک باطل نظریے کی تردید بھی کی گئی تھی. کفار مکہ اور دیگر منکرین عرب کا خیال تھا کہ فرشتے وجود رکھتے ہیں لیکن وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، اور اللہ اپنی ان بیٹیوں کے ذریعے دنیا کا کام چلاتا ہے. قرآن مجید نے ان کے اس لغو اور بے بنیاد عقیدے کا الزامی جواب دیتے ہوئے کہا کہ تم بھی عجیب بات کرتے ہو کہ اپنے لیے تو لڑکے پسند کرتے ہو، اور جب اللہ کی باری آئی تو کہا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. مراد یہ کہ اللہ جو سب کو اولاد دیتا ہے تو وہ اپنے لیے بھلا بیٹیاں پسند کرتا؟ ظاہر ہے کہ وہ ان تمام دنیاوی آلائشوں سے منزہ اور پاک ہے. اس کے لڑکے لڑکیاں کوئی نہیں، نہ وہ خود کسی کا بیٹا ہے، نہ آگے اس کی کوئی اولاد ہے. وہ اپنی ذات میں ہر طرح سے بلند و بالا ہے، عرفا ہے. اسے دنیا کا نظام چلانے میں کسی دوسرے کی ضرورت نہیں ہے. اس تناظر میں آج کی تلاوت شدہ آیات کے اندر عقیدہ توحید کی تائید میں کچھ اور دلائل دیے گئے ہیں. خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات سے ہے. فرمایا کہ اے ہمارے رسول، آپ ان لوگوں سے یہ سوال کیجئے کہ اگر تمہارے کہنے کے مطابق اللہ کے علاوہ کچھ اور معبود بھی اللہ کے شریک ہوتے تو وہ بھی تو اس بات کی کوشش کرتے کہ اس کائنات پر ان کا قبضہ ہو، کائنات کی ہر چیز ان کا حکم مانے، اور وہ اس مالک ارض و سما کے عرش تک پہنچنے کی کوشش کرتے، یا اس کے مقام پر بیٹھنے کے لیے کوئی نہ کوئی سبیل تو پیدا کرتے، لیکن بالفعل ایسا ہے نہ ہو سکتا ہے. اس آیت میں عقیدہ توحید کی تائید اور شرک کی مذمت میں قوی اور مسکت دلیل دی گئی. ظاہر ہے کہ اگر اس کائنات میں اللہ کے علاوہ بھی کوئی صاحب عظمت، صاحب طاقت، صاحب جبروت قوتیں ہوتی جیسا کہ یہ لوگ گمان رکھتے ہیں اور ان سے اپنی مرادیں وابستہ کیے ہوئے ہیں، تو یہ ساری طاقتیں مل کر یا فردن فردن اس پوری کائنات کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتی، اور رب العرش کو معاذ اللہ زیر کرنے اور اس پر قدرت حاصل کرنے کی کوشش کرتی. لیکن ایسا کہاں ممکن ہے؟ سورج، چاند، ستارے سب اللہ کے حکم سے گردش کر رہے ہیں، ہوائیں اللہ کے حکم سے چل رہی ہیں، بارشیں اللہ کے حکم سے برس رہی ہیں. دنیا کا کون سا کام ہے جس کا کوئی جز بھی ان باطل قوتوں کے کنٹرول میں ہو؟
سب کچھ اللہ ہی کے کنٹرول میں ہے تو ثابت ہوا کہ اصل طاقت اور قوت کا سرچشمہ صرف اور صرف اللہ ہی ہے، اللہ ہی تمام قوتوں کا مالک ہے، اس کے سامنے کسی کو دم مارنے کی مجال نہیں، ہر چیز اس کے تابع فرمان ہے۔ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے اک وہی باقی بتانے آزری۔ اسی بات کو آیت کے اگلے حصے میں مزید وضاحت سے فرمایا، سبحانہ وتعالی عما یقولون علوا کبیرا، اللہ تعالی کے بارے میں ان کے تمام گمان غلط ہیں، باطل ہیں، اور اللہ تعالی ان کی تمام بد اعتقادیوں سے کہیں ارفع و اعلیٰ ہے۔ یہاں پر اللہ کی صفات میں سے دو صفتوں کا تذکرہ بطور خاص کیا گیا، فرمایا علوا کبیرا، اللہ تعالی ان لوگوں کے باطل خیالات کی نسبت اتنا بلند و بالا ہے کہ اس کی شان رفعت تک ان کے گمان کی رسائی بھی ممکن نہیں۔ دوسرے فرمایا کبیرا، وہ سب سے بڑا ہے، اس کی بڑائی تک دنیا کی کوئی بھی چیز نہیں پہنچ سکتی، اس لیے عقل کا تقاضا ہے کہ یہ لوگ اس کی عظمت، کبریائی اور وحدانیت کو تسلیم کریں اور اسی کے بندے بن کر رہیں۔ جہاں تک اللہ کی عظمت، اللہ کی تسبیح اور حمد کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ اس معاملے میں کسی انسان کا محتاج نہیں، انسان اس کو مانے نہ مانے اس کی ذات کو کچھ فرق نہیں پڑتا، ارض و سما اور اس کے درمیان موجود ہر ہر چیز عملاً اللہ تعالیٰ کی پاکی، اللہ کی حمد کے گن گا رہی ہے۔ اس کائنات کی جتنی چیزیں ہیں وہ سب کی سب عملاً اللہ کی عظمت کا منہ بولتا ثبوت مہیا کر رہی ہیں، اللہ کی تسبیح کر رہی ہیں۔ عقل سوال کرتی ہے کہ اگر کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے تو اس کی تسبیح کیا ہے، تسبیح کے بول کیا ہیں، وہ کس طرح تسبیح کرتی ہے؟ یہ معاملہ چونکہ فہم و عقل سے ماورا ہے اس لیے اس کی تفصیل یا وضاحت کی بجائے قرآن نے کہا وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کہ تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے، تمہارے اندر اس کی صلاحیت ہی نہیں، پرندے صبح کے وقت چہچہاتے ہیں، ممکن ہے وہ اپنی زبان میں اللہ کی تسبیح ہی کرتے ہوں۔ اسی طرح جمادات، نباتات، حیوانات سب کسی نہ کسی انداز میں اللہ کی حمد کرتے ہوں جس کا انسان کو شعور و ادراک نہیں دیا گیا۔ آیت کے آخری حصے میں فرمایا انہو کان حلیما غفورا، عقل کو ہمارے احکام کی تعمیل میں دم مارنے کی مجال نہیں، عقل پرستوں کی پکڑ گرفت کے لیے ان کی یہ سوچ ہی کافی ہے کہ وہ اللہ کے وجود اور اللہ کی وحدانیت پر اعتراض کرتے رہتے ہیں، لیکن اللہ کی صفت بھی یہ ہے کہ وہ حلیم ہے یعنی بردبار ہے، ایک دم گرفت نہیں کرتا۔ دوسرے فرمایا غفورا، یعنی وہ بخشنے والا ہے، انسان کی لغزشوں کوتاہیوں کو ہر دم معاف کرتا رہتا ہے، اگر گرفت کرنے پر آئے تو انسان لمحہ بھر بھی زندہ نہ رہ سکے۔ ہم نے عصیاں سے کبھی کنارہ نہ کیا، تیری رحمت نے یہ گوارا نہ کیا۔ اللہ کی عظمت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی وحدانیت ایک حقیقت ثابتہ ہے، کسی کے ماننے یا نہ ماننے سے اس میں سر منہ فرق نہیں پڑتا۔ ساری دنیا کے انسان اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کر لے تو اللہ کی شان میں اضافہ نہیں ہو جائے گا، اور اگر ساری دنیا کے انسان اللہ کی توحید کی نفی کر دیں، تسلیم نہ کریں، تب بھی نہ تو اللہ کی عظمت متاثر ہوگی اور نہ ہی اس کی وحدانیت میں فرق آئے گا، اللہ تو اللہ ہی رہے گا، وہ ایک ہی تھا، ایک ہی ہے، ہمیشہ ایک ہی رہے گا۔ البتہ تسلیم اور عدم تسلیم سے انسان انجام کے اعتبار سے ضرور متاثر ہوں گے، جو اللہ کی عظمت و وحدانیت کے قائل ہوں گے تو دنیا و آخرت کی کامیابیاں ان کا مقدر ہوں گی، جبکہ نہ ماننے والے اللہ کا تو کچھ نقصان نہ کر پائیں گے، البتہ ان کی عاقبت تباہ ہوگی اور وہ جہنم کی شکل میں مستقل عذاب کے مستحق ہوں گے جس سے انہیں کبھی خلاصی نہ مل سکے گی۔ باطل دوئی پسند ہے، حق لا شریک ہے، شرکت میانۂ حق و باطل نہ کر قبول۔
This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.